اِنَّا اَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْحَةً وَاحِدَةً، تو ہم نے ان پر بس ایک چنگھار بھیجی، فکانو کا حسیم المحتضر، تو پھر وہ ایسے ہو گئے جیسے کہ باڑھ لگانے والا جب کانٹوں سے باڑھ لگا لیتا ہے اپنے کھیت کے گرد، اور اگر کوئی بڑا سا گلہ جو ہے وہ جانوروں کا اس کو رونتا ہوا چلا جاتا ہے تو وہ بالکل چورا چورا ہو کر پڑی ہوتی، ایسے چورا ہو کر پڑے رہ گئے.